أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذان نماز من الله أكبر درود سلام من الله أكبر وہی سب کا مولا وہ سب کا ہے خالق وہی سب کا رازق وہی سب کا مالک اسی کے لیے ہے یہ ساری بڑائی اسی کے لیے ہے یہ مدح سرائی اسی کے لیے ہے یہ دریا سمندر وہ ہر ایک مومن کے دل کے ہے اندر وہ ہر ایک پھول میں رنگ ہے نمایاں اسی نے ہے تنہا جہاں کو بنایا وہ سب سے بڑا ہے وہی کبریا ہے وہ سب کا سہارا وہی آسرا ہے تو مشکل کشا ہے تو حاجت روا ہے سبھی کا سہارا فقط تو خدا ہے دلوں کی صدائیں تو ہی جانتا ہے سبھی غم کے ماروں کا تو آسرا ہے زمین آس پائے بنائے ہے تو نے یہ چاندار سورج بنائے ہے تو نے وہی سب کا مولا وہ سب کا ہے خالق وہی سب کا رازق وہ سب کا ہے مالک اسی